الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح حدیث ہے، ان الشمس والقمر آیتان من آیات اللہ لا یفتدان من موت احد ولا لحیات. سورج اور چاند بلند ہوتے ہیں تو یہ بلند ہونا اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، کوئی پکڑ لے اللہ تعالی پکڑنا چاہتا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے کا انتقال ہو گیا تھا جب سورت ضلع میں ہوا، لوگوں نے کہا انتقال اس لیے ہوا ہے کہ ان کے سورت ضلع میں ہوا، تو آپ نے فرمایا کہ لا يموت لأحد ولا لحياته، نہ کسی کی موت سے اس کا تعلق ہے نہ اس کی زندگی سے تعلق ہے، بس اتنا ہے کہ توبہ اور استغفار کریں تو اللہ سے باقی یہ جو رسومات ہیں کہ حامل عورت کا حمل گر جاتا ہے فلاں ہو جاتا ہے، یہ ساری رسومات ہیں جس کے اسلام میں نہیں ہوئی.